بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ ماشاءاللہ ہم نے ایک نیا سٹیکچر کھڑا کیا ہے اور اچھی مہارت کے ساتھ اچھے مستری کے ساتھ یہ ہم نے سٹیکچر بنایا ہے۔ اس کی دیواریں، باہر والی جو دیوار آپ کو نظر آ رہی ہے یہ 9 انچ کی ہے اور جو اندر والی دیواریں ہیں یہ 4 انچ کی ہیں۔ اس کے نیچے ہم نے پلر بنائے ہیں اور یہ آپ چیک کر سکتے ہیں، اس کے اوپر ہم نے وہ پلانٹ ڈالے ہوئے ہیں اور یہ اس کا فرینڈ ہے، فرینڈ اس کا دیکھیں ماشاءاللہ، یہ سارے ہم نے اس کے پردے لگائے ہوئے ہیں اور اس کے نیچے ہم نے 9 انچ کے پلر ڈالے ہوئے ہیں اور اوپر اس کی دیوار جو ہے وہ 9 انچ ہے۔ ماشاءاللہ بہت اچھا کام کیا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کو یہ چیک کروا سکتے ہیں، یہ اچھا اس کے اوپر ہم نے یہ پلینک ڈالا ہوا ہے، اس کے نیچے ہم نے اس کی یہ مضبوطی کی ہے، جتنی بھی ہے یہ ساری مضبوطی ہے، اس کے نیچے جتنی بھی ہم نے مضبوطی کر لی ہے اس کے اوپر ہم نے یہ دیواریں دی ہیں۔ یہ جو آپ کو نظر آ رہی ہے یہ 4 انچ کے ہم نے بتے بنائے ہیں سیمنٹ کے اور اس کے بعد یہ ہم نے خود ادھر شٹرنگ کے بغیر لگائے ہوئے